حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ، ایک بڑے کلب علی خان ایک بہت بڑا شیعہ تھا، اس کا نام بڑا تیز تھا، شاہ صاحب نے اس کا نام سنا تھا، اس نے عطا اللہ شاہ بخاری کا نام سنا تھا کہ عطا اللہ شاہ بخاری بھی خطرناک آدمی، ایک دوسرے کی کبھی ملاقات نہیں ہوتی۔ ایک دن اللہ کی شاہ نے کسی بس میں کلب علی خان بیٹھ گیا، شیعہ جبے کے ساتھ، شاہ صاحب اس کے ساتھ بیٹھ گیا، اتفاقاً یہ جمع ہو گیا۔ چلتے چلتے گاڑی چل پڑی، شاہ صاحب نے پوچھا کہ حضرت آپ کون ہیں، آپ اپنا تعارف کریں گے، نام کیا ہے؟ کہنے لگے میرا نام ہے کلب علی خان۔ کلب علی، حضرت نے فرمایا کہ یہ کلب علی کیوں نام رکھا؟ کہا بس میرے بڑوں نے، میرے والدین نے کہا کہ علی کا کتا ہوگا تو اللہ کو رحم آئے گا، اللہ بخش دے گا ہمیں، ہم علی کے تو کتے ہیں نا، سمجھے، علی کے کتے ہوں گے تو اللہ بخش دے گا۔ شاہ صاحب نے فرمایا اللہ کے اپنے کتے ذلیل ہو رہے، گلیوں میں پھر رہے۔ شاہ صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کہ اللہ کے اپنے کتے گلیوں میں ذلیل ہو رہے، سمجھے، ان کو کچھ نہیں مل رہا اور علی کے کتے کو بخشے گا۔ وہ شیعہ بالکل لاجواب ہو گیا، ایسا حیران ہو گیا کہ اس نے کیسے مجھے ذلیل کیا۔ تو شاہ صاحب سے پوچھا کہ حضرت آپ اپنا نام، میں تو ذلیل ہو گیا، آپ اپنا نام بتائیں گے، آپ کا نام کیا ہے؟ شاہ صاحب نے فرمایا میرا نام ہے خنزیر اللہ۔ آپ کا نام کہتے، میرا نام کیا ہے؟ خنزیر اللہ۔ اس نے کہا خنزیر اللہ بھی کوئی نام ہے؟ تو کہا کیا کلب علی خان کوئی نام ہے؟ اللہ جب علی کے کتے کو بخشے گا تو اپنے خنزیر کو پہلے بخشے گا۔ اللہ جب علی کے کتے کو بخشتا ہے تو پھر کیا کریں، اپنے خنزیر کو تو اس سے پہلے بخشے گا، یہ تو علی کا کتا تھوڑے ہی ہے، اللہ کا خنزیر ہے، اللہ پہلے بخشے گا، سمجھے۔ حیران ہوں، بڑا حاضر جواب سے۔ قادیانی نے کہا کہ غلام احمد قادیانی، غلام کو کاٹو، احمد رہے گا، احمد نبی کا نام ہے، وہ مبشرم بھی رسول یاتی من بعد اسم احمد، میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہے، وہ احمد میں ہوں، غلام کو کاٹو۔ عطا اللہ شاہ بخاری نے فرمایا عطا اللہ میں عطا کو کاٹو، اللہ رہے گا، میں اللہ ہوں، تجھے کس نے نبی بنا؟ میں اللہ آپ کو نبی نہیں، آپ کو نبی نہیں بناتا تو پھر آپ کہاں سے نبی بن گئے؟ قربان جاؤں اپنے اکابرین پر، قربان جاؤں اپنے اکابرین پر۔ اکابرین ایسے ہو مولوی صاحب،